اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو مفن ایک بار پھر آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہے دوستو جن لوگوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی جو ویڈیو ہے وہ آپ لوگوں تک پہنچ سکے دوستو امید ہے کہ آپ کو میرے چینل سے بھی اور میری ویب سائٹ سے بھی کافی فائدہ ہو رہا ہوگا اسی طرح میرا چینل بھی دیکھتے رہیے اور میری ویب سائٹ www.vsss.com وہ بھی وزٹ کیجئے اس پہ میں نے فائنل ٹرم کے حوالے سے بھی کافی سارا میٹیریل اپلوڈ کر دیا ہے دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ ENG201 کا جو ہمارا کوئز نمبر 3 ہے اس حوالے سے ہے تو آئیے ہم لوگ اپنا کوئز ENG201 بزنس اینڈ ٹیکنیکل انگلش کا دیکھتے ہیں اس میں فرسٹ کوسچن ہے جی چوز دا کریکٹ ٹرانزیشنل مارکیٹ فرام دا گیون آپشن فل ان دی بلینک سارا واز ایکسٹریملی واش دا ڈشز اس میں مور اوور ہے دیئر فور ہے تھرڈ پہ ایونچولی ہے اور آل دو ہے میں نے جو اس کو لگایا ہے وہ تھرڈ آپشن لگایا ایونچولی سارا واز ایکسٹریملی ٹائرڈ وہ مطلب زیادہ تھکی ہوئی تھی اور شی واشڈ دا ڈشز پھر اس نے جو ہے وہ ڈشز بھی دھوئیں تو تھرڈ والا جو ہے وہ میں نے اس کا لگایا ہے نیکسٹ کوسچن ہے جی گولز شوڈ بی ایگری ایبل ٹو ٹاپ مینجمنٹ ہے جی پروجیکٹ لیڈر ہے آل کنفرم بوتھ مینجمنٹ اینڈ آپریشن اسٹاف اینڈ پروگرامرز تو گولز جو ہیں وہ ٹاپ مینجمنٹ کے ساتھ ایگریبل ہونے چاہئیں تو اس میں فرسٹ والی جو آپشن ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ کوسچن ہے جی which of the following which of these question does not need to be asked about the visual aid اس میں فرسٹ ہے جی is the visual accurate does the visual show primary rather than secondary information is the visual necessary اور لاسٹ میں ہے جی is the visual properly documented تو میں نے جو اس کا لگایا وہ تھرڈ ہے کیونکہ is the visual necessary کیا ویژول ایڈ جو ہیں وہ نیسیسری ہوتے ہیں یہ کوسچن جو ہے وہ ریلیٹ نہیں کرتا تو اس لیے اس کا تھرڈ جواب میں نے لگایا نیکسٹ کوسچن ہے جی دا لانگر اے میسج دا لیس افیکٹو دا ڈائریکٹ اپروچ ان میکنگ یور پوائنٹ ٹھیک ہے جی کہ زیادہ لمبا میسج ہوگا تو آپ ڈائریکٹلی اپنے پوائنٹ کو جو ہے وہ پوائنٹ آؤٹ نہیں کر سکیں گے تو اس میں ٹرو فالس ہم نے بتانا ہے تو یہ بات بالکل ٹھیک ہے مطلب یہ ٹرو ہے فائیو نمبر کوسچن ہے جی ریویو آف دا پریویسلی پبلشڈ لٹریچر آن دی سبجیکٹ ڈز ناٹ شو دی امپورٹنس آف ریسرچ کہ جو آلریڈی پبلشڈ جو مٹیریل ہے وہ اس کی امپورٹنس شو نہیں کرتا تو یہ بات جو ہے وہ غلط ہے تو یہ میں نے اس کا فالس لگایا اور فالس اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا جی نیکسٹ کوسچن ہے جی پریفریٹری پارٹس باڈی آف رپورٹ اینڈ سپلیمنٹری پارٹ آر پارٹ آف فل ان دی بلینک رپورٹ اس میں انفارمل ہے فارمل ہے اور بوتھ اینڈ ون اینڈ ٹو ہے اور نن آف دی گیون آپشن ہے تو میں نے اس کا جو پریفریٹری پارٹ ہے اور باقی کے جو پارٹ ہیں وہ فارمل میں لگا دیا کہ فارمل ہے ویسے اس کا آئی تھنک کہ انفارمل بنتا ہے تو آپ لوگ بھی اس کو دیکھ لیجیے کیونکہ پریفریٹری جو پارٹ ہوتا ہے رپورٹ کا وہ فارمل ہوتا ہے اور جو سپلیمنٹری پارٹ آر وہ بھی میں نے فارمل لگا دیا ویسے آئی تھنک کہ یہ انفارمل آتا ہے نیکسٹ کوسچن ہے جی دا ریزلٹ آف امپیریکل ریسرچ پروجیکٹ از اٹ ہرٹ بٹ اٹ ٹیک اپ ویری فل ان دی بلینک پورشن آف دا ہول رپورٹ تو اس میں لارج ہے ایک اسمال ہے تو میں نے اس کا لارج لگایا ہے تو فرسٹ والا اس کا جواب آ جائے گا جی لارج نیکسٹ کوسچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ آسپیکٹ ریپریزنٹ دی فنکشن آف رپورٹ پرابلم پرپز بیک گراؤنڈ لمیٹیشن سورس اینڈ اسکوپ تھرڈ پہ جی میتھڈ اینڈ اتھورائزیشن ہے اور لاسٹ میں آل آف دی گیون آپشن ہے تو رپورٹ کے اندر یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں تو اس لیے ہم نے اس کا لاسٹ والا آپشن آل آف دی گیون آپشن لگایا سیکنڈ لاسٹ کوسچن ہے جی جسٹ ایز کنکلوژن گرو آؤٹ آف انٹرپریٹیشن آف دی فیکٹس فل ان دی بلینکس گرو آؤٹ آف کنکلوژن اس میں فیکٹس ہے اس میں ریکمنڈیشن ہے تھرڈ پہ ڈسکشن ہے اور نیڈز ہے تو اس کا جو ریکمنڈیشن ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہے تو سیکنڈ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا جی نیکسٹ ہے جی لاسٹ کوسچن ان رپورٹ رائٹنگ دا رائٹر نیڈس ٹو اشور دا ریڈر دیٹ دا فیکٹس فرام
फिल इन द ब्लैंक्स बेसिस फॉर द डिसीजन मेकिंग, इसमें फर्स्ट वैलिड है, सेकंड पे स्ट्रॉन्ग है, थर्ड पे साउंड है और लास्ट पे ऑल ऑफ द ऑप्शन है। तो इसमें साउंड बेसिस फॉर डिसीजन मेकिंग आता है, तो थर्ड जो है वो इसका ठीक जवाब बन जाएगा। दोस्तों ये था हमारा क्विज ENG201 बिजनेस एंड टेक्निकल इंग्लिश राइटिंग का। आप लोग मेरा चैनल देखते रहिए, मेरी वेबसाइट जरूर विजिट कीजिए, उस पर मैंने फाइनल टर्म के हवाले से मटेरियल अपलोड कर दिया, वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। और मोफिन भाई को दुआ में याद रखिए। थैंक यू वेरी मच, अल्लाह हाफिज़।